बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी रूहानी तस्वीर दिखाएंगे जो आपके दिल में यकीन, जुबान पर जिक्र और जिंदगी में सुकून पैदा कर देती है। और अल्लाह ताला जिस बंदे से मोहब्बत फरमाता है, इसकी जुबान पर बे इख्तियार ये अल्फाज जारी कर देता है। मोहतरम नाजरीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तस्बीह ज्यादा से ज्यादा पढ़ो। हमारा आज का वजीफा एक तस्बीह का वजीफा है, जिसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तस्बीह ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, क्योंकि अल्लाह ताला को ये तस्बीह बहुत पसंद है और अल्लाह अपने खास बंदों को ये तस्बीह पढ़ने की तौफीक अता फरमाता है। अल्लाह ताला जिस बंदे को पसंद करते हैं, इसकी जुबान पर यह तस्बीह जारी कर देते हैं और अल्लाह ताला इसकी तमाम जायज ख्वाहिशात को पूरा करते हैं। जो इंसान ये तस्बीह पढ़ता है, ये तस्बीह पढ़ने के बहुत सारे फवाइद हैं। ये तस्बीह पढ़ने से अल्लाह ताला की रहमत नाजिल होती है, इंसान की जिंदगी में सुकून आता है, रिज़्क में बरकत होती है, इंसान की तमाम परेशानियां दूर हो जाती हैं। जो ये तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह ताला जिस इंसान को खुद से करीब करना चाहते हैं, तो उसकी जुबान पर यह तस्बीह जारी फरमा देता। इरशादे बारी ताला है कि जब मेरा बंदा ये तस्बीह पढ़ता है, मैं इस पर आसमान से खूब रहमतें नाजिल करता हूँ और इसे खूब माल और औलाद में तरक्की देता हूँ और जन्नत में बेबहा नेमतें दूंगा। तो जिसे अल्लाह की खुशनुदी हासिल करनी है, अल्लाह के करीब होना है, अल्लाह का लाडला बनना है, अल्लाह का सबसे प्यारा बंदा बनना है, तो ये तस्बीह लाजमी अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लीजिए। इस तस्बीह को पढ़ने से अल्लाह ताला से जो मांगोगे, सेहत, इज्जत, दौलत, ताकत, हर चीज, जिस बंदे को अल्लाह ताला याद करता है, इसे तौबा की तौफीक देता है कि बंदा मेरी तरफ रुजू करे और इसकी जुबान पर यह तस्बीह जारी कर देता है। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया, यानी सोचने समझने की सलाह दी, सही और गलत की आगाही दी। अब ये इंसानी अकल पर है कि वो स्याह करता है या सफेद करता है। अल्लाह ताला हमेशा अपने बंदों के साथ रहम का मामला फरमाता है। इसलिए अगर कोई मुसलमान गुनाह करे तो इस्तग़फ़ार का रास्ता अपनाना चाहिए और ये तस्बीह सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही की है। ये जुमला अल्लाह को बहुत पसंद है। जब कोई बंदा ये तस्बीह पढ़ता है, अपने गुनाहों से तौबा और अल्लाह से अपनी बख्शिश तलब करता है, तो अल्लाह पाक बहुत ज्यादा खुश होते हैं, इसके लिए अपनी रहमत के बंद दरवाजे खोल देते हैं, फिर उसे इतना अता फरमाते हैं जो इसके वहमो गमान से बढ़कर होता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि ये तस्बीह ज्यादा से ज्यादा पढ़ो, क्योंकि इस तस्बीह के पढ़ने वाले से अल्लाह ताला खुश होते हैं। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, इस्तग़फ़ार एक बहुत बड़ी इबादत है जिसका शर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपने बंदों को अता किया है। अल्लाह ताला के बहुत प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पर अपने ऊपर इस्तग़फ़ार को लाजिम कर रखा था, तो फिर दीगर मुसलमानों का क्या हाल होगा। इस्तग़फ़ार करने वालों को अल्लाह की मोहब्बत मिलती है और अल्लाह मग़फ़िरत मांगने वालों और इस्तग़फ़ार करने वालों पर बड़ा ही करम फरमाने वाला है। इसलिए हमें हर वक्त अल्लाह ताला से तौबा व इस्तग़फ़ार करती रहनी चाहिए और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगती रहनी चाहिए। और ख़ास तौर पर रात का आखिरी पहर यानी तहज्जुद का वक्त इस्तग़फ़ार का बेहतरीन वक्त है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को इनके बेटों ने जब माफ़ी की दरख्वास्त करने को कहा, तो उन्होंने सहर के वक्त का इंतज़ार किया और सहर में अल्लाह ताला से इनके लिए माफ़ी की दरख्वास्त की। और अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं कि जो लोग इसके हजूर इस्तग़फ़ार करते हैं, वो इनसे क्या मामला करता है। अगर कोई शख्स बुरा फेल कर गुजरे या अपने नफ्स पर जुल्म कर जाए और इसके बाद अल्लाह से दरगुजर की दरख्वास्त करे, तो अल्लाह को दरगुजर करने वाला और
رحیم پائے گا۔ تو میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، کچھ اذکار ایسے ہوتے ہیں جو صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے ادا ہوتے ہیں، اور ایسے الفاظ جب کسی بندے کی زبان پر خود بخود جاری ہونے لگیں تو سمجھ لیں کہ رب اس سے راضی ہے، اسے پسند کرتا ہے، اس کے دل کو نور سے بھر رہا ہے۔ بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی زبان پہ یہ خاص تسبیح ہر وقت جاری رہتی ہے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہیں خود بھی خبر نہیں ہوتی کہ ان کی زبان اللہ کے ذکر سے کتنی تر ہو چکی ہے۔ یہ تسبیح عام نہیں، یہ اس بندے کی پہچان ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اپنی قربت عطا کر دی ہو، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں وہ الفاظ فرمائے جو دل کو ہلا کر رکھ دیتے ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ دل کو سکون، روح کو طمانینت اور زندگی میں وہ روحانی روشنی نصیب ہو جو صرف اللہ کے خاص بندوں کو ملتی ہے، تو یہ باتیں آپ کے لیے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں جو تسبیح آپ کو بتانے لگی ہوں، یہ تسبیح بھی ایسا ہی ایک راز ہے جو ہر کسی کو نہیں ملتا، صرف وہی لوگ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں جنہیں اللہ ہدایت کے لیے چن لیتا ہے۔ تو چلے آئیے میں آپ کو اس تسبیح کے بارے میں بتاتی ہوں جو تسبیح پڑھنے سے آپ اللہ کے محبوب بندوں کی صف میں آ جاتے ہیں۔ تو یہ تسبیح ان بندوں کی زبان پر جاری ہو جاتی ہے جنہیں اللہ پسند کرتے ہیں، جنہیں اللہ تعالیٰ خاص یاد کے لیے منتخب فرما لیتے ہیں، اور اس تسبیح کا ان کی زبان پر جاری ہو جانا اس بات کی علامت ہے کہ بندہ اللہ کی رضا کے قریب ہو چکا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبحان اللہ و بحمدہ وہ کلمات ہیں جو زبان پر ہلکے، میزان میں بھاری اور اللہ کو بے حد محبوب ہیں۔ اس تسبیح کو روزانہ کم از کم 100 مرتبہ دل کی توجہ اور یقین کے ساتھ پڑھنا ایسا عمل ہے جو انسان کو نہ صرف اللہ کے محبوب بندوں میں شامل کرتا ہے بلکہ دنیا میں عزت، رزق، صحت، شہرت اور سکون جیسی نعمتوں کا دروازہ بھی کھول دیتا ہے۔ یہ تسبیح غربت میں کشادگی، بیماری میں شفا اور دل کی بے سکونی میں اطمینان بن کر نازل ہوتی ہے۔ یہ الفاظ برکت کے دروازے کھولتے ہیں اور ایسے ذرائع پیدا ہوتے ہیں جہاں انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ تسبیح نہ صرف ناممکن کو ممکن بناتی ہے بلکہ انسان کی زندگی کو سراپا نور، پاکیزگی اور عزت سے بھر دیتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے دن میں 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ کہا تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں اور تمام گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر میں موجوں اور لہروں کے وقت ظاہر ہونے والے سفید جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ یہ اجر و ثواب دن میں لگاتار یہ دعا پڑھنے والے اور وقفے وقفے سے پڑھنے والے دونوں کو حاصل ہوتا ہے۔ ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی۔ فرمایا کہ وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح ملائکہ فرشتوں کی اور جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے، تو دن بھر میں کم از کم 100 بار کہا کر سبحان اللہ و بحمدہ۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، سبحان اللہ و بحمدہ اس کی تسبیح پڑھنا اور استغفار پڑھنے والا بندہ اللہ کو بہت ہی زیادہ پیارا لگتا ہے۔ تو جب آپ یہ تسبیح پڑھیں گے تو سوچیں اللہ اس بندے سے کتنا زیادہ خوش اور راضی ہوگا، اللہ پاک کو وہ بندہ کتنا پیارا لگے گا۔ پھر جب آپ اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجت کے لیے دعا کریں، کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کی حاجت پوری نہ ہو؟ بلکہ اللہ پاک تو خود فرماتے ہیں، اے میرے بندے مانگ تجھے کیا چاہیے، جو کچھ بھی مانگے گا انشاءاللہ میرا مالک آپ کو دے دے گا۔ تو آپ نے کسی بھی نماز کے بعد یہ عمل کرنا ہے، بس آپ نے پورے یقین سے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے کم از کم 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ اور 100 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے، اور اگر کثرت کے ساتھ پڑھنا ہے تو پھر 300 مرتبہ لازمی پڑھنا چاہیے، یعنی کہ 3 تسبیح سبحان اللہ و بحمدہ کی پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ نے سورۃ فاتحہ 11 مرتبہ پڑھنی ہے، اور آخر میں پھر آپ دوبارہ
درود پاک پڑھ لیں جو شروع میں پڑھا تھا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان بندوں میں شامل فرمائے جن کی زبان پر اللہ کا ذکر خود بخود جاری رہتا ہے۔ ہمیں بھی اپنے ان خاص بندوں میں لکھ لے جنہیں اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے۔ ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد کر ہماری زندگی کو اپنی رضا سے بھر دے اور دنیا و آخرت میں ہمیں ان بلند مرتبوں پر فائز فرما جو تیرے محبوب بندوں کو عطا ہوتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجئے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ میں ضرور شیئر کیجئے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔